اچھا اب ہم چلتے ہیں اگلی چیز جو ہمارے پاس ہے، اسکیپ کولائیڈرز، ٹھیک ہے جی. پہلے چیز ہمارے پاس کیوب. اچھا کولائیڈر جو ہیں نا وہ ہیں چار طرح کے، آپ کو میں دکھاتا ہوں. یہاں پہ آپ ایڈ کمپوننٹ کریں، یہاں پہ آپ کوئی بھی چیز کولائیڈر اپلائی کر سکتے ہیں، کوئی اسکرپٹ اپلائی کر سکتے ہیں، کوئی چیز بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اگر آپ کولائیڈر لکھتے ہیں نا یہاں پہ تو آپ کو اس کی ٹائپس آف کولائیڈر نظر آئیں گی. دوبارہ دکھاتا ہوں سی یو ڈبل ایل. سوری دیکھیے گا آپ کو یہاں پہ کولائیڈر نظر آ رہے ہیں. کولائیڈر جو ہیں وہ مین پانچ ٹائپس کے ہیں، باکس، میش، باکس کیپسول، میش، سفیئر اور ٹیرن. باکس کیپسول، میش، سفیئر اور ٹیرن. اب ہم پہلے چلتے ہیں باکس کولائیڈر پہ. آپ اپنی آپ یہاں سے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اب آپ اگر فار ایگزامپل اپنا کیوب ہی لیتے ہیں، ٹھیک ہے، کیوب لیتے ہیں تو آپ کو وہاں پہ آپ کو ایک گرین گرین لائن نظر آ رہی ہوگی. اگر نہیں بھی آ رہی تو مزید آپ اس ایڈٹ کو سلیکٹ کر لیں تو آپ کو گرین گرین لائن نظر آ جائے گی. یہاں باکس کولائیڈر میں ایڈٹ پہ سلیکٹ کر لیں، آپ کو ایکس ایکس چاروں سائڈ پہ اس کے ڈاٹس نظر آ رہے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ ان ڈاٹس کو آپ اگر ڈرائیگ کریں گے نا تو آپ کولائیڈر کا سائز چینج کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. کولائیڈر ہمیشہ اکارڈنگ ٹو دا آبجیکٹ، سائز آف آبجیکٹ لگانا ہے. اگر آپ زیادہ لگائیں گے نا تو وہ آپ کی چیزوں کو روکے گا، جس سے آپ کے گیم کا افیکٹ خراب لگے گا، آپ کی گیم کی کوالٹی بہت عجیب سی لگے گی، ٹھیک ہے. یہ تو تھا اس کا سائز آپ ایڈیٹ کر سکتے ہیں. آپ اس کو اگر از ٹریگر کریں گے نا، ابھی از ٹریگر نہیں ہے، فار ایگزامپل یہ از ٹریگر ابھی میں نے نہیں کیا. اگر میں نے اس کو از ٹریگر نہیں کیا تو مطلب کہ یہ ہارڈ کولائیڈر ہے، یہ ہر چیز کو روکے گا کسی چیز کو. جیسے کہ اب یہ دیکھیں، میں آپ کو وہاں پہ دکھاتا ہوں اس میں پینٹ میں. یہ ایک میری ایک وال تھی، یہاں سے میں گاڑی لے کر میں نے جب اس کو ہٹ کیا نا تو یہ کراس نہیں ہونے دے گا مجھے، ٹھیک ہے. اس نے مجھے کراس نہیں ہونے دینا، لیکن اگر میں اس کو از ٹریگر کر دوں گا، ٹھیک ہے، تو یہ مجھے کراس ایزیلی ہونے دے گا. ٹھیک ہے، یہ مجھے ایزیلی کراس ہونے دے گا یہاں سے. یہ اس ہے کولائیڈر کا مطلب اگر اس ٹریگر کر دیتے ہیں. پھر آپ اس کو اگر کوئی مٹیریل لے لیں گے تو یہاں پہ اس کا مٹیریل بھی اپلائی ہو جائے گا. اب جیسے یہاں کوئی بھی مٹیریل ابھی تو نہیں ہے ہمارے پاس، اگر مٹیریل ہوگا تو آپ یہاں پہ اس کو مٹیریل بھی لے سکتے ہیں. سینٹر کے اس کی سینٹر کی پوزیشن کیا اور اس کا کولائیڈر کا سائز کیا ہے، ایکس ایکسس ہے، وائی ایکسس ہے اور زیڈ ایکسس ہے. ایکس ایکسس ہوریزنٹلی ہوتے ہیں، وائی ایکسس ورٹیکلی ہوتے ہیں، زیڈ ایکسس اسپیس میں ہوتے ہیں. یہ تین ایکسس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اسی طرح آپ کے پاس سفیئر کولائیڈر ہے، سفیئر کولائیڈر میں بھی وہی چیز، آپ سفیئر کو سلیکٹ کر لیں، ٹھیک ہے. اور دیکھیں سفیئر کولائیڈر میں بھی آپ ایڈٹ کر سکتے ہیں اس کی کسی بھی ورٹیکس سائڈ کو، ریڈیس سائڈ کو، سرکل سائڈ کو، ٹھیک ہے. جیسے بھی دیکھیں آپ کو ڈاٹس نظر آئے گا، آپ کو ڈرائی کریں گے تو وہ بڑا ہونا شروع ہو جائے گا، کنٹرول ایڈ کریں گے تو وہ واپسی. اب دیکھیے گا سینٹر یہاں پہ بھی ہے، یہاں پہ اگلی چیز ہے ریڈیس. ظاہری بات ہے اگر آپ کو بم بناتے ہو تو اس کے لیے ایک سرکلر ریڈیس یوز کرو گے، بٹ ایک سفیئر کولائیڈر یوز کرو گے تو اگر کوئی چیز یہاں کولائڈ کرے گی تو بم پھٹ جائے گا. جیسے ہمارے پاس یہاں ڈیٹیکشن بمپ ہوتے ہیں تو اس لحاظ سے پھر اس کے اندر ہم ریڈیس ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ پھر ریڈیس کی ضرورت پڑتی ہے. اگر آپ اس کو ہارڈ رکھو گے تو یہ ہارڈ رہے گا، اگر آپ اس کو اسٹیکر کر دو گے تو ظاہری بات ہے وہ سافٹ ہو جائے گا. یہ تھا سفیئر کولائیڈر. پھر ہمارے پاس اگلا کیپسول کولائیڈر. کیپسول کولائیڈر میں بھی سیم وہی چیزیں ہیں، ریڈیس تک، سینٹر پوزیشن وہی. اگلی چیز اس میں آ جاتی ہے ہائٹ، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں میں اگر آپ کو کیپسول کولائیڈر پہ لے کے جاتا ہوں تو ہائٹ ہے. اگر میں اس کی ہائٹ 3 کر دوں گا تو وہ اس کی ہائٹ بڑھا دے گا. یہاں پہ اس کا اگلا سینٹینس ہے ہائٹ کا، یا یہ وہ اس کی ڈائریکشن ہے کہ اس کو ہم نے ایکس ایکسس رکھنا ہے، وائی ایکسس رکھنا ہے، زیڈ ایکسس رکھنا ہے. جیسے میں نے وائی پہ کیا تو زیڈ پہ کیا تو زیڈ پہ ہو گیا، وائی پہ کیا تو وائی پہ ہو گیا. اگر میں اس کو ایکس پہ کروں گا تو ایکس ایکسس ہو جائے گا. یہ چیز میٹر کرتی ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں سلینڈر پہ. دیکھیں اگلی چیز پھر وہی کیپسول کولائیڈر ہی لگے گا، ظاہری بات ہے سلینڈر پہ، کیونکہ مین چار پانچ چیزیں یہی ہیں. پلین میں آ جائیں، پلین میں ہم دیکھیں گے آپ کو ایک چیز نظر، ایک اور کولائیڈر نظر آئے گا لاسٹ میں جو میش کولائیڈر ہے. باقی جو یہ میں نے اوپر پراپرٹیز پلین کی اور میش فلٹر کی بتائی تھی، یہ سیم ہے، یہ سیم ہے ایز فار کیوب، سفیئر، کیپسول اور سلینڈر. پھر بتا دیتا ہوں جو میش میں
میش رینڈرر میں جو آپ کو چیزیں نظر آ رہی ہیں اس کے مٹیریلس یہاں پہ آپ کون سا سائز دینا کتنے دینا چاہتے ہیں وہ یہاں پہ آپ ڈرائی کر دیں گے. اس کے لائٹ پروبس اگر آپ نے کوئی لائٹ پروبس یوز کیے ہوئے تو آپ وہ یوز کر سکتے ہیں. بلینڈیڈ پروبس کے مطلب کہ پروبس کی کوالٹی بلینڈیڈ کون سے ہیں, یوز پروب والیوم والیوم پروبس یوز کر سکتے ہیں, کسٹمائز پروبس یوز کرتے ہیں, کوئی ریفلیکشن پروب یوز کرنا ہے تو وہ یوز کر سکتے ہیں, کوئی اوور رائڈ کر سکتے ہیں کسی چیز کو اس کی پوزیشن کو, کاسٹ کر سکتے ہیں شیڈوز, ریسیو شیڈوز کر سکتے ہیں, موشن ویکٹر اپلائی کر سکتے ہیں, کوئی بھی جانا دینا چاہیں کیمرہ موشن ویکٹر, لائٹ میپ اسٹیٹکس وغیرہ کر سکتے ہیں. اچھا جیسے ہم نے یہ چیز ڈسکرائب کی تھی یہ تمام 3D آبجیکٹس کی ہوتی ہیں. پھر آپ کو بتاتا ہے میش کولائیڈر. میش کولائیڈر ہوتا ہے کہ جو آبجیکٹ کا سائز ہوگا نا, جیسے اب میرا ایک آبجیکٹ ہے یہ آبجیکٹ فار ایگزامپل شیپ ہے ایک جگ ہے, تو اب وہ جگ کے جو جو ورٹیکس کارنرز ہوں گے ان کے مطابق وہ اس کا ایک میش بنائے گا. میش کو دیکھنے کے لیے میش کولائیڈر کو آپ اس کے کنویکس پہ کلک کریں گے تو آپ کو وہاں پہ اس کا میش کولائیڈر نظر آنا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا جیسے اب یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے. اگر آپ اس کو اسٹیکر کر دیں گے تو وہ سافٹ ہو جائے گا, اسٹیکر نہیں کریں گے تو وہ ہارڈ رہے گا. میش کولائیڈر آپ کی جو باڈی کا جو میش ہوتا ہے, جو آبجیکٹ کا میش ہوتا ہے, اس کے مطابق بناتا ہے. ٹھیک ہے. کوکنگ مطلب کہ کون کون سی چیزیں آپ چاہتے ہیں کہ وہ شو کرے, اس کا مٹیریل آپ یہاں ڈال دیتے ہیں اور اس کا میش ٹرائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ تو تھے کولائیڈرس. کواڈ بھی یوں ہی ہیں آپ کے سامنے, میش کولائیڈر لگے گا. اگلی چیز تھی ٹائرن. ٹائرن کو ہوتا ہے کہ ٹائرن کولائیڈر, اگر ٹائرن کولائیڈر نہیں ٹائرن پہ اپلائی کریں گے ظاہری بات ہے وہ چیز نیچے گر جائے گی.